अस्सलाम वालेकुम फ्रेंड्स, वेलकम टू क्लासिक एंटरटेनमेंट चैनल। जैसे कि आप जानते हैं कि हमने आपसे वादा किया था कि हम अपने 10,000 सब्सक्राइबर्स के पूरे होने पर आपके लिए अपनी ब्रांड न्यू ई बुक लेकर आएंगे, जो कि हम आपके लिए लेकर आ गए हैं, जिसका नाम है दिल धड़कने तक, जिसको आपके लिए तहरीर किया नन अदर देन सीमा शाहिद ने। आज हम इसका पार्ट 2 लेकर आए हैं। हम उम्मीद करते हैं कि आपको ये नावल पसंद आएगा। आपने अगर अभी तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो इसको सब्सक्राइब करें, आइकॉन बटन दबाएं ताकि हमारी नई और म्यारी वीडियोस आपको सबसे पहले देखने को मिले। तो फिर चलते हैं दिल धड़कने तक के पार्ट 2 की तरफ। ये शीशे, ये सपने, ये रिश्ते, ये धागे, किसे क्या खबर है कहाँ टूट जाएं। मोहब्बत के दरिया में तिनके वफा के, न जाने ये किस मोड़ पे डूब जाएं। अजब दिल की बस्ती, अजब दिल की वादी, हर एक मोड़ मौसम नई ख्वाहिशों का। लगाए हैं हमने भी सपनों के पौधे, मगर क्या भरोसा यहाँ बारिशों का। मुरादों की मंजिल के सपनों में खोए, मोहब्बत की राहों पे हम चल पड़े थे। ज़रा दूर चल के जो आँखें खुली तो घड़ी धूप में हम अकेले खड़े थे। जिन्हें दिल से चाहा, जिन्हें दिल से पूजा, नज़र आ रहे हैं वही अजनबी से। रिवायत है शायद ये सदियों पुरानी, शिकायत नहीं है कोई ज़िंदगी से। सदर्शन फ़ाकर। आज सुबह से ही रुबीना बेगम की तबीयत बहुत बोझल सी थी। जरलिश भी दफ्तर जा चुकी थी। वो बमुश्किल अपने रोज़मर्रा के काम निपटा कर अपने कमरे में आई। सीने में बाएं जानिब रह रह कर दर्द की लहरें उठ रही थीं। सुल्तान साहब के गुजरने के बाद वो जरलिश के मुस्तकबिल के लिए परेशान रहने लगी, तो उनके जेठ ने अपने बेटे साद के लिए जरलिश का रिश्ता तो मांग लिया था, लेकिन वो मुतमईन नहीं थी। एक तो साद अपनी पढ़ाई नामुकम्मल छोड़कर शोबिज़ में चला गया, दूसरा वो इतनी जल्दी शादी नहीं करना चाहता था। कुछ सोचकर उन्होंने फ़ोन उठाया और अपने जेठ जेठानी के घर कॉल मिलाई। कई घंटियों के बाद मुलाजमा ने फ़ोन उठाते उन्हें मतला किया कि साहब और बेगम साहिबा तो साद बाबा से मिलने होस्टन गए हैं, 2 माह बाद वापस आएंगे। रुबीना बेगम को सख्त तासुफ ने घेरा। उन लोगों ने जाने से पहले इतना इतला देने तक की जहमत भी गवारा नहीं की थी। दोपहर 2 बजे तक उनके सीने में वक्फे वक्फे से उठता दर्द शिद्दत इख्तियार कर गया, तो परेशान होकर उन्होंने अपने मुंह बोले भाई और सुल्तान साहब के अजीज़ दोस्त मंसूर आफरीदी को फ़ोन मिलाया। जरलिश ऑफिस में अपनी डेस्क पर बैठी लेटर्स टाइप करने में मसरूफ़ थी, जब बावकार से मंसूर साहब अपने ऑफिस से निकलकर उसके पास आए थे। जरलिश उठे, हमें अभी बाहर जाना है। वो उसे साथ आने का इशारा करके तेज़ी से बाहर की जाने बढ़ गए। जरलिश ने हैरत से उन्हें देखकर जल्दी से अपना पर्स और फ़ोन उठाया और भागती हुई उनके पीछे पार्किंग लॉट तक आई थी। मंसूर चचा, सब ठीक तो है? उसने गाड़ी में बैठते हुए पूछा। वो दफ्तर से बाहर उन्हें चचा ही कहा करती थी। जरलिश बेटी, दिल मजबूत कर दो और सुनो, अपना हौसला मत हारना, हम अस्पताल चल रहे हैं। उन्होंने गाड़ी की रफ्तार बढ़ाते हुए उसे मुखातिब किया था। अस्पताल? ज़ेरे लब बड़बड़ाती जरलिश का दिल उछल कर हलक में अटक गया। मंसूर चचा, सब ठीक तो है? वो सहम सी गई। उसने लरज़ से दिल के साथ काँपती आवाज़ में सवाल किया था। भाभी का फ़ोन आया था मेरे पास, वो बात करते करते बेहोश हो गई, तो मैंने फ़ौरन एम्बुलेंस कॉल कर दी थी। तुम हौसला रखो, हो सकता है कमज़ोरी की वजह से बेहोश हो गई हों। उन्होंने जरलिश को तसल्ली दी, जिसकी आंखों से आंसू बहने लगे थे। वो दोनों अस्पताल पहुंचे तो इस्तकबालिया से पता चला कि रुबीना बेगम को इंतहाई निगहदाश्त के वार्ड में ले जाया गया है। जरलिश की आंखों से आंसू बहे चले जा रहे थे। अल्लाह के बाद बस रुबीना बेगम ही उसका वाहिद सहारा थी। मंसूर आफरीदी उसे लेकर एक जानिब लगे बेंच पर बैठ गए। कुछ देर बाद डॉक्टर को बाहर निकलता देखकर मंसूर साहब तेज़ी से उठकर उसकी सिमत गए थे। मरीज़ा को शदीद किस्म का हार्ट अटैक हुआ है। इनकी हालत बहुत नाजुक है और दिल के सारे वॉल्व बंद हैं। इनकी शुगर भी हाई है। ऐसी सूरत हाल में बाईपास भी नहीं किया जा सकता। आप अल्लाह से दुआ करें, शायद कोई मौज़ा हो जाए। डॉक्टर ने उनके कंधे पर हाथ रखकर
اپنے مخصوص پیشہ ورانہ انداز میں انہیں ساری تفصیل بتائی اور آخر میں انہیں دعا کا کہا۔ کیا میں ان سے مل سکتا ہوں؟ انہوں نے سوال کیا۔ وہ بات کر ہی رہے تھے کہ زرلش بھی اٹھ کر ان کے پاس آ گئی۔ میری امی ٹھیک ہے نا؟ مجھے بھی امی جان سے ملنا ہے پلیز۔ اس نے آس بھری نظروں سے ڈاکٹر صاحب کو دیکھا تھا۔ مریضہ کی حالت بہت نازک ہے، ایک وقت میں ایک ہی بندہ مریضہ سے مل سکتا ہے۔ ڈاکٹر نے صاف انکار کیا تھا۔ ڈاکٹر صاحب، ہم مریضہ کو زیادہ پریشان نہیں کریں گے، ہمیں بس 10 منٹ دے دیجیے۔ منصور صاحب نے متانت سے کہتے ان سے اجازت لینا چاہی تو ڈاکٹر کے اس بات میں سر ہلاتے ہی وہ اس کا شکریہ ادا کرتے زرلش کو ساتھ آنے کا اشارہ کر کے ICU کے اندر داخل ہو گئے۔ چاروں جانب سے مشینوں میں جکڑی ہوئی روبینہ بیگم برسوں کی بیمار نظر آ رہی تھیں۔ زرلش کا دل انہیں اس حال میں دیکھ کر سہم گیا۔ امی جان، اس نے روبینہ بیگم کا نحیف ہاتھ تھام کر پوری شدت سے انہیں پکارا تھا۔ زرلش، میری بیٹی، وہ بمشکل آنکھیں کھول کر اپنی تمام تر ہمت مجتمع کرتے ہوئے بولی تھیں۔ بھابھی، آپ نے ہمت نہیں ہارنی۔ زرلش، چپ کر جاؤ، تم ایسے رو رو کر بھابھی کو پریشان کر رہی ہو۔ منصور صاحب نے روبینہ بیگم کی ہمت بندھا کر زرلش کو بھی ٹوکا تھا۔ منصور بھائی، روبینہ بیگم نے نقاہت زدہ آواز میں انہیں پکارا تھا۔ بھائی، میری زرلش آج سے آپ کی ذمہ داری ہے، وعدہ کریں اس کا خیال رکھیں گے؟ انہوں نے آس بھری نظروں سے انہیں دیکھتے ہوئے کہا تو زرلش کے رونے میں اور تیزی آ گئی تھی۔ بھابھی پلیز ایسی باتیں نہ کریں، آپ جلد ٹھیک ہو جائیں گی، منصور صاحب نے انہیں تسلی دی تھی۔ منصور، وعدہ کرو اسے ان لالچی رشتہ داروں سے بچا کر اپنے ساتھ۔ ان کا سانس اکھڑنے لگا تھا، تبھی نرس نے آ کر ان دونوں کو باہر نکالا اور ڈاکٹر کو کال کرنے لگی۔ رات تقریباً 2 بجے کے قریب روبینہ بیگم لقمہ اجل بن چکی تھیں۔ زرلش کو تو یقین ہی نہیں آ رہا تھا کہ اب اس بھری دنیا میں اس کا کوئی نہیں رہا۔ یہ ایسا غم تھا جس نے اسے توڑ کر رکھ دیا تھا۔ ماں کا سایہ سر سے اٹھ گیا۔ ننیال تو پہلے ہی نہیں تھا، بس ایک تایا تائی تھے، وہ بھی خدا جانے کہاں تھے۔ منصور صاحب زرلش کی حالت دیکھتے ہوئے کئی بار اس کے تایا اور ساس کو فون ملا چکے تھے کہ اس وقت اسے اپنوں کی شدید ضرورت تھی۔ صبح 10 بجے کے قریب زرلش نے ساتھ کا اب تک کا طویل پیغام موصول کیا، جس میں تعزیت کے ساتھ ساتھ ڈھیر ساری مصروفیات بیان کر کے آنے سے معذرت کر لی گئی تھی۔ زرلش نے خاموشی سے فون بند کر کے ایک جانب رکھ دیا تھا۔ اس کے بعد تایا جان کی کال منصور صاحب نے ہی سنی تھی، جس میں انہوں نے 2-3 ماہ سے پہلے اپنی واپسی ناممکن قرار دیتے ہوئے انہیں زمین، جائیداد اور زرلش کا خیال رکھنے کی تاکید کی تھی۔ منصور صاحب کا دل ان کی سرد مہری اور لالچ دیکھ کر کٹ سا گیا تھا۔ زرلش بیٹی، تمہارے تایا تائی تو 2 ماہ سے پہلے نہیں آ سکتے، اس لیے ہم بعد از نماز ظہر تدفین کر رہے ہیں۔ منصور صاحب نے سر جھکائے ساکت بیٹھی زرلش کو تعصب سے دیکھتے ہوئے اسے اطلاع پہنچائی تھی۔ ہزاروں آہوں اور سسکیوں میں زرلش نے اپنی امی جان کو رخصت کیا۔ اس کے غم کی کوئی انتہا نہیں تھی۔ پڑوسن خالہ اور ان کی بہو رات اس کے پاس ٹھہرے تھے۔ 1-8 دن بعد سوئم بھی ہو گیا، لیکن زرلش کو صبر نہیں آ رہا تھا۔ یہ وہ غم تھا جس سے ساری زندگی رستے رہنا تھا۔ ماں کا جانا ایک ایسی کمی ہے جس سے دنیا کی کوئی بھی شے، کوئی بھی رشتہ پوری نہیں کر سکتا۔ سوئم کی فاتحہ کے بعد منصور آفریدی اس کے پاس آئے تھے۔ زرلش بیٹی، آپ اپنا سامان باندھ لیں، کل آپ کو میرے آبائی گاؤں جانا ہے۔ وہ دیوار سے ٹیک لگائے ستے ہوئے چہرے والی اداس سے زرلش کو تعصب سے دیکھتے ہوئے بولے تھے۔ چاچو، میں یہ گھر چھوڑ کر کہیں نہیں جاؤں گی، یہاں امی بابا کی یادیں ہیں۔ زرلش نے صاف انکار کیا تھا۔ بیٹی، تم اکیلی نہیں رہ سکتی، میری بیگم بھی حیات نہیں ہے کہ انہیں تمہارے پاس چھوڑ دیتا، اور تمہارے تایا تائی کی بھی کوئی خبر نہیں، اس لیے اپنا سامان باندھو اور حویلی میں گل بیوی کے پاس جا کر رہو۔ جب تمہارے تایا آئیں گے تو واپس آ جانا، انہوں نے رسان سے اسے سمجھایا تھا۔ میں یہ گھر نہیں چھوڑ سکتی چچا جان، اس میں امی بابا کی یادیں ہیں، میں وہ سسک اٹھی تھی کہ اپنا گھر چھوڑنا ہرگز آسان نہیں ہوتا۔ بیٹا صبر کرو، انہوں نے شفقت سے اس کے سر پر ہاتھ رکھا۔
کہ وہ بھی اس کا دکھ سمجھ رہے تھے، مگر یوں جوان لڑکی کو اکیلا بھی تو نہیں چھوڑا جا سکتا تھا۔ صبر کہاں سے لاؤں، نہیں ہوتا صبر، وہ نفی میں سر ہلاتے بھرائے ہوئے لہجے میں بولی تھی۔ اچھا ایسا کرتے ہیں، ابھی کچھ دن کے لیے گھر بند کر دیتے ہیں، تم حویلی جا کر کچھ دن رہ کر دیکھو، اگر دل نہ لگے تو واپس آ جانا۔ انہوں نے پیار سے اسے رام کرنا چاہا تاکہ وہ اپنی ضد چھوڑ دے۔ اور میری جاب کا کیا ہوگا؟ زرلش نے رکنے کی ایک اور ناکام سی کوشش کی تھی۔ جاب کی فکر مت کرو، بلکہ ادھر گل بی بی کو میں کہہ دوں گا، وہ تمہارے لیے کوئی کام نکال لیں گی، میں یہاں تمہاری 2 ماہ کی چھٹی منظور کر رہا ہوں۔ منصور صاحب نے اسے تسلی دینے کے ساتھ اس کے فرار کی تمام راہیں بھی مسدود کی تھیں۔ آپ ساتھ نہیں چلیں گے؟ میں تو ادھر کسی کو بھی نہیں جانتی، وہ پریشانی سے گویا ہوئی۔ بیٹا میں جلد آنے کی کوشش کروں گا، لیکن ادھر میری والدہ گل بی بی ہیں، وہ تمہارا بہت خیال رکھیں گی۔ بس اب مزید اور کوئی بات نہیں، آپ اپنا ضروری سامان باندھ لیں، کل صبح 7 بجے گاڑی آپ کو لینے آ جائے گی۔ اب کہ انہوں نے 2 ٹوک انداز میں بات ختم کر دی تھی۔ پوری رات وہ گھر کے ایک ایک در و دیوار کو ہاتھ لگا کر اپنے امی ابو کو یاد کرتی رہی۔ نزدیکی مسجد سے فجر کی اذان سن کر اس نے اپنے آنسو پوچھے اور ایک سوٹ کیس کے اندر کچھ جوڑے کپڑے جوتے کے رکھنے کے بعد سائڈ میز پر سے اپنی امی اور بابا کے ساتھ کھنچوائی ہوئی ایک یادگار تصویر اٹھا کر نم آنکھوں سے سوٹ کیس میں رکھی۔ کچھ سوچ کر الماری سے اپنی تمام تر تعلیمی دستاویزات نکال کر احتیاط سے سوٹ کیس میں رکھ کر نماز پڑھنے کے بعد وہ تیار تھی۔ پڑوسن خالہ اور ان کی بہو اس کے ساتھ گھر بند کروانے میں مدد کر رہی تھیں۔ 7 بجتے ہی اسے لے جانے کے لیے گاڑی آ چکی تھی۔ منصور صاحب کو آج بینک جانا تھا، اسی لیے انہوں نے زرلش کی روانگی صبح سویرے رکھی تھی۔ وہ اسے خدا حافظ کہنے آئے ہوئے تھے۔ گھر بند کر کے اس نے چابی منصور صاحب کو دی اور ایک نظر مڑ کر اپنے گھر کو دیکھا۔ اگر میں مر گئی تو پھر دوبارہ یہاں کبھی نہیں آؤں گی، اس کے ذہن میں منفی سوچیں آ رہی تھیں۔ ایسا لگ رہا تھا جیسے وہ اب کبھی بھی اس گھر کو دوبارہ نہیں دیکھ سکے گی۔ آؤ بیٹی ان سے ملو، یہ کرامت بابا ہیں۔ انہوں نے بارش بزرگ ڈرائیور کا زرلش سے تعارف کروایا تھا۔ کرامت بابا یہ میری بیٹی ہے، اسے احتیاط سے گل بی بی کے پاس پہنچانا ہے۔ منصور صاحب نے انہیں ہدایت دی تو کرامت بابا نے مسکراتے ہوئے سر ہلایا تھا۔ گاڑی اونچی نیچی پہاڑی سڑکوں پر تیزی سے دوڑتی ہوئی آگے بڑھ رہی تھی۔ وہ زیارت پہنچ چکے تھے۔ بلند و بالا درختوں سے گھری عالیشان اسٹیٹ کے پھاٹک پر پہنچ کر کرامت بابا نے ہارن بجایا تو اندر سے قمیص شلوار میں ملبوس، کندھے پر گرم شال اور گن لٹکائے ایک چوکیدار نے گاڑی پہچان کر گیٹ کھول دیا۔ آئیے بی بی۔ کرامت بابا نے اندر موجود دوسری بیش قیمت گاڑیوں کے پیچھے اپنی گاڑی پارک کر کے ادب سے زرلش کو اترنے کا کہا، جو ارد گرد سے بے نیاز اپنی ہی سوچوں میں گم بیٹھی تھی۔ بی بی آپ اندر چلیے، گل خانم بی بی آپ کا انتظار کر رہی ہیں۔ کرامت بابا نے اس کی ہچکچاہٹ بھاپتے ہوئے اسے محل کے اندر جانے کی ہدایت کی تھی۔ یہ ایک وکٹورین طرز کا بنا قصر تھا، جس میں دونوں جانب باغات اور بیچ میں سڑک نما راہداری بنی ہوئی تھی۔ زرلش نے گاڑی سے اتر کر اپنے سر پر دوپٹہ ٹھیک کیا اور ایک گہری سانس لے کر اپنے قدم آگے بڑھائے۔ چند سیڑھیاں چڑھنے کے بعد ایک خوبصورت منقش آبنوسی دروازہ تھا، جس کے باہر گھنٹی لگی ہوئی تھی۔ اس نے جھجکتے ہوئے گھنٹی پر ہاتھ رکھا ہی تھا کہ دروازہ کھلا اور ایک شفیق سی بزرگ خاتون سفید قمیص اور غرارے میں ملبوس دروازے پر نمودار ہوئیں۔ آنکھوں پر نفیس سے فریم کا نظر کا چشمہ تھا، داہنے ہاتھ میں سچے موتیوں کی بنی تسبیح لپٹی ہوئی تھی۔ السلام علیکم، زرلش نے ہچکچاتے ہوئے سلام کیا تھا۔ وعلیکم السلام بچے، راقلاست، انہوں نے مسکراتے ہوئے اسے اپنی علاقائی زبان میں خوش آمدید کہا تھا۔ زرلش سلطان، ماشاء اللہ کتنی بڑی ہو گئی ہو، انہوں نے سر سے پیر تک اسے سراہتی ہوئی نظروں سے دیکھا تھا۔ آؤ بچہ اندر آؤ۔ وہ اسے اپنے ساتھ لے کر کشادہ کھلی سی راہداری سے گزرتی ہوئی ایک بڑے سے کمرے میں داخل ہوئیں، جہاں نرم مخملی قالین بچھا ہوا تھا۔ سامنے ہی ایک بڑے سے آتش دان میں لکڑیاں سلگ رہی تھیں۔ دیوار کے ساتھ شیشے کے ریک لگے ہوئے تھے، جہاں کتابیں ہی کتابیں تھیں، جو ایک قطار کے ساتھ ترتیب میں لگی ہوئی تھیں۔
बाएं जानिब एक बड़ी सी खिड़की थी जिसका पर्दा हटा हुआ था। इस खिड़की से बाग नजर आ रहा था। ताहद्दे निगाह रंग बरंगे खुशनुमा फूल ही फूल खिले थे, जिनमें से कई के तो वो नाम भी नहीं जानती थी। बैठो बेटी। उन्होंने एक सोफे पर बैठते हुए जर्लिश को भी सामने रखे सोफे पर बैठने का इशारा किया था। हमें तुम्हारी वालदा के गुजर जाने का बहुत दुख हुआ। बड़ी नेक रूह थी। उन्होंने उससे ताज़ियत की थी। आप मेरी अम्मी को जानती हैं? जर्लिश ने हैरत से पूछा था। तुम्हारी अम्मी हमारी बहुत अच्छी दोस्त की बेटी थी। और बेटी, हम तो तुम्हारे बाप सुल्तान को भी जानते हैं। हमारे मंसूर का सबसे अच्छा दोस्त हुआ करता था। वो बोलते बोलते रुकी और जर्लिश को देखा, जिसकी आंखों में अपने मरहूम माँ बाप का जिक्र नमी ले आया था। जर्लिश बेटी, ऐसे रोते नहीं। वो दोनों अल्लाह की अमानत थे, अल्लाह के पास चले गए। हम सभी को एक न एक दिन अल्लाह के दरबार में जाना है। तुम उनके लिए कुरान पढ़कर बख्शा करो। ये रोना किसी काम का नहीं, और तुम्हारी आंखों में आंसू उन्हें भी कब्र में तड़पाते होंगे। उन्होंने प्यार से उसे समझाया था। जी आंटी, ठीक है, जर्लिश ने धीमे लहजे में कहते हुए आंसू साफ किए। आंटी नहीं, तुम मुझे दादी कहा करो बेटी। इसे अपना ही घर समझो। किसी किस्म की फिक्र मत करना अब तुम। वो शफीक लहजे में बोली थी। जी आंटी, मेरा मतलब दादी जान। उसने फ़ौरन अपनी तस्हीह की थी। आओ, तुम्हें तुम्हारा कमरा दिखा दूँ। तुम आज आराम करो, सफ़र से आई हो। मैं खाना गुलजाना के हाथ तुम्हारे कमरे में भिजवा दूंगी। फिर कल तुम्हें स्टेट की सैर करवाते हैं। वो कहते हुए सोफे के हत्थे पर हाथ रखकर खड़ी हो गई। दादी जान, इतने बड़े घर में आप अकेली रहती हैं? जर्लिश ने उनके साथ चलते हुए सवाल किया था। मंसूर की दुल्हन के इंतकाल के बाद मंसूर का इधर दिल नहीं लगा, तो वो सब छोड़कर चला गया। बस मेरा पोता डॉक्टर अरहाम आफरीदी अपनी छुट्टियों में आता जाता रहता है, तो कुछ रौनक लग जाती है। वो उसे लेकर ऊपर की मंजिल पर वाक़ एक कमरे के दरवाजे पर आकर रुक गई थी। ये तुम्हारा कमरा है, अब तुम आराम करो। मैं दोपहर का खाना गुलजाना के हाथ भिजवा रही हूँ। हाँ, अलबत्ता रात का खाना ठीक 9 बजे हम साथ खाएंगे। वो उसे कमरा दिखाकर हिदायत देती हुई वहाँ से चली गई थी। दादी के जाने के बाद जर्लिश ने कमरे का जायज़ा लिया। ये एक बहुत बड़ा और आरामदेह कमरा था। शायद इस मेंशन के सारे कमरे ही इतने बड़े और कुशादा होंगे। वो ये सोचती हुई आगे बढ़ी, जहाँ डबल बेड सेट, सिंघार मेज़, थोड़े फासले पर रखी एक छोटी सी गोल मेज़ और उसके साथ रखा 1 सीटर सोफ़ा। सफ़ेद रंग की तरो दीवार और खिड़की पर लटकते सुनहरी पर्दे उसकी तवज्जो खींच रहे थे। यकीनन इस कसर के मकीनों का ज़ौक़ बहुत आला दर्जे का था। वो तौसीफ़ी निगाहों से कमरे का जायज़ा लेने में मगन थी, जब दरवाज़ा खटखटाकर 30-32 साल मुलाज़मा गुलजाना घेरदार शलवार और बलोची फ़्रॉक में मलबूस, सर पर चादर ओढ़े, उसका सूटकेस उठाए अंदर दाखिल हुई थी। बीबी जी, आपका सामान। उसने सूटकेस लाकर बड़ी सी दीवार में नस्ब अलमारी के पास रख दिया था। गुले जाना है, करामत बाबा की बेटी। उसने खामोशी से खुद को तकती जर्लिश को देखकर अपना तारुफ करवाया। आपका सामान खोलकर और अलमारी में तरतीब से लगा दे, उसने उसे पेशकश की थी। नहीं, जर्लिश ने चौंक कर उसे देखा, जो आंखों में इश्तियाक भरे उसे देखे जा रही थी। नहीं, मैं खुद कर लूँगी, वो नरमी से इनकार कर गई थी। ठीक है, आप अपना कपड़ा लत्ता लगा लो, अम्मा आपके वास्ते कुछ खाने को लाता है, वो मुस्कुराकर कहते हुए पलट गई। जर्लिश ने सूटकेस खोलकर अपने तमाम कपड़े निकालकर बेड पर रखे और एक सादा सा कमीज शलवार सूट निकालकर ताज़ा दम होने चली गई। गुलजाना बड़ी सी ट्रे में रोटी, सालन, सलाद और कबाब सजाकर कमरे में आई, तो जर्लिश उधर नहीं थी। वो शायद नहा रही थी। उसका सूटकेस खाली पड़ा था और चंद जोड़े बेड पर रखे थे। 2 जोड़ी जूते सूटकेस के पास रखे थे। वो ज़्यादा कपड़े और सामान लेकर नहीं आई थी। गुलजाना ने खाने की ट्रे उस छोटी सी तपाई पर रखी और सारे कपड़े समेटकर इस्त्री करने के लिए उठाकर वॉशरूम के दरवाजे तक आई। बीबी, हम तुम्हारा सारा कपड़े इस्त्री करने वास्ते ले जा रहे। तुम आराम से खाना खाओ, हम थोड़ी देर तक आता है। ऊंची आवाज़ में हाँक लगाकर वो कमरे से निकल गई थी।
نبھاتا کون ہے قول و قسم تم جانتے تھے، یہ قربت عارضی ہے کم سے کم تم جانتے تھے، رہا ہے کون کس کے ساتھ انجام سفر تک، یا آغاز مسافت ہی سے ہم تم جانتے تھے، مزاجوں میں اتر جاتی ہے تبدیلی میری جان، سو رہ سکتے تھے کیسے ہم بہم تم جانتے تھے، سو اب کیوں حرکت و ناقص سے یہ شکوہ شکایت، یہ سب سود و ضیاء یہ بے شکم تم جانتے تھے، فراز اس گمراہی پر کیا کسی کو دوش دینا، کہ راہ عاشقی کے پیچ و خم تم جانتے تھے۔ احمد فراز۔ جی فرینڈس، آج کے لیے بس اتنا ہی، بہت جلد ہم ایک نئے پارٹ کے ساتھ حاضر ہوں گے، اپنا خیال رکھیے گا، ٹیک کیئر اینڈ اللہ حافظ۔